बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रूह पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मुबारक अली। नाज़रीन कराम, इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जंग जारी है और ये जो कशीदगी है ये शबाना रोज़ बढ़ती जा रही है। लेकिन जो मगरबी मीडिया है उसने इसराइल का सत्यानाश कर दिया है। इसराइल और उसके जो हमायती मुल्क हैं उनको मुकम्मल तौर पर नंगा करके रख दिया है। दूसरे नंबर पर जो मुजाहिदीन हैं वो आकर जाकर आगे आपको डिटेल बताएंगे। वो भी इसराइल में दाखिल हो चुके हैं और उन्होंने जो कैमराज हैं वो अपने कंधों पर रखकर वो इसराइली जो फौजी हैं, जो इसराइली शहरी हैं उनको मार रही हैं। इसकी जो वीडियोस हैं वो भी सोशल मीडिया पर वायरल हैं। तमाम तर जो डिटेल्स हैं आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अगर जो वीडियोस हैं वो काफ़ी मेहनत से बनाते हैं तो अगर हो सके तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपके सामने थोड़ी सी डिटेल रखते हैं आज से तकरीबन 2 साल पहले की 16 मई 2021 की जो प्राइम मिनिस्टर हैं इसराइल के नेतन्याहू, उन्होंने एक ट्वीट किया था जो कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। उन्होंने 25 मुल्कों का शुक्रिया अदा किया था कि आपकी मेहरबानी, आपका शुक्रिया कि आपने हमारी हमायत का ऐलान किया। वो उन्होंने यानी कि तमाम तार उनके जो फ्लैग्स हैं वो लगाए और उनका शुक्रिया अदा किया, जिनमें अमेरिका शामिल है, अल्बानिया शामिल है, ऑस्ट्रेलिया शामिल है, ऑस्ट्रिया है, ब्राज़ील है, कनाडा है, उसके बाद कोलंबिया है, जॉर्जिया है, जर्मनी है, इटली है, दीगर मुल्क हैं उनका उन्होंने शुक्रिया अदा किया। ये वो मुल्क है जिन्होंने कहा कि आप जो कर रहे हैं वो बेहतर कर रहे हैं। और उन्होंने मज़ीद कहा कि जो हमास है ये एक दहशतगर्द तंजीम है और ये आम शहरियों को, जो इसराइली आम शहरी हैं उनको ये निशाना बना रही हैं, ये ख़वातीन को मार रहे हैं, ये बच्चों को मार रहे हैं। आप जो भी कर रहे हैं बेहतरीन कर रही हैं। यानी कि ये जो मुल्क हैं ये उस वक़्त इन्होंने हमायत का ऐलान किया था, लेकिन अब जो मौजूदा सूरत हाल है वो भी कुछ बिल्कुल सेम है। आप 19-20 का फ़र्क वो भी नहीं है, सेम सिचुएशन है। यही मुल्क हैं, कोलंबिया है, ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका है, कनाडा है, इटली है, जर्मनी है, ये दीगर मुल्क हैं। यानी कि ये भी अब भी हमायत कर रही हैं, अब भी कह रही हैं कि इसराइल जो करने जा रहा है, बेटर करने जा रहा है, ये दिफा करने का हक रखता है। ये फ़लस्तीनी जो हैं या फिर जो हमास है वो गलत कर रहा है और हमास जो है ये एक दहशतगर्द तंजीम है। इस हवाले से जो दूसरा है अमेरिका के प्रेसिडेंट जो बाइडन, उन्होंने भी इस हवाले से कहा था। और इसके अलावा जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने भी हमायत की थी और उन्होंने कहा कि हमास जो है ये एक दहशतगर्द गिरोह है, ये एक दहशतगर्द तंजीम है, ये आम शहरियों को निशाना बना रहे हैं। ये अब की बात है। 2021 में भी अमेरिका ने, दीगर मुल्कों ने हमायत की थी। अब 2023 है और आज 18 तारीख है जो मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मतलब तब भी सूरत हाल यही थी, अब भी सूरत हाल यही है। 19-20 का भी फ़र्क नहीं है। लेकिन तब भी जो मुस्लिम मुल्क हैं वो इकट्ठे नहीं थे, उनके आपस में नहीं बन रही थी। अब भी कुछ ऐसी है, जो हमारे कुछ ऐसे मुल्क हैं जिन्होंने मतलब इसराइल की बजाय फ़लस्तीन की हमायत की है। वो भी आज के इस व्लॉग में आपको बताएंगे। तो आते हैं असल टॉपिक की तरफ के बहरीन और उर्दन, ये आज की जो आम तरीन अपडेट्स हैं। बहरीन और अब जो उर्दन है उन्होंने अपने जो सफ़ीर हैं उनको अपने मुल्क में वापस बुला लिया है और जो इसराइल है उन्होंने भी अपने सफ़ीरों को वापस बुला लिया है। इसके अलावा दीगर मुस्लिम मुल्क हैं उन्होंने कहा है, यह मुतालबा किया है, मुस्लिम मुल्कों को कहा है कि खुदा का वास्ता है जो सफारती ताल्लुकात हैं, जो तजारती ताल्लुकात हैं वो ख़त्म करें इसराइल के साथ। लेकिन जो फैसला है वो नहीं किया जा सका। ये सूरत हाल है मुस्लिम मुल्कों की। चंद मुल्क हैं जिन्होंने इस हवाले से मतलब एक बेहतरीन इकदामात हैं वो उठाए हैं। लेकिन जो जब 57 मुल्क हैं अगर ये यकजा हो जाते हैं तो मैं देखते हैं इनका ये जितने भी गैर मुस्लिम मुल्क हैं इनका सत्यानाश हो जाएगा। लेकिन ये मतलब कि आपस में यकजानी इनका आपस में जो इत्तफाक है वो नहीं बन रहा। बीबीसी की रिपोर्ट है वो आपके सामने रखता हूँ कि बीबीसी ने ये रिपोर्ट की है कि जो
فلسطینی شہری ہیں جو غزہ کے مسلمان ہیں، انہوں نے بی بی سی کو بتایا ہے، یہ بی بی سی رپورٹ کر رہی، عام چینل نہیں ہے، بی بی سی جو ہے اس نے جو اسرائیل ہے اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، اس کا ننگا کر کے رکھ دیا، جو مغربی ملک ہیں ان کو ننگا کیا ہے، جو امریکہ ہے، یعنی کہ جتنے بھی اسرائیل کے حمایتی ملک ہیں جو کہتے ہیں کہ اسرائیل بیٹر کر رہا ہے، ان کو بی بی سی نے ننگا کر کے رکھ دیا۔ بی بی سی رپورٹ کر رہا ہے کہ عام لوگ جو عام مطلب فلسطینی ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ جو اسرائیل ہے انہوں نے الشفا کے ہسپتال ہے، الشفا ہسپتال فلسطین میں، اس کو انہوں نے ٹارگٹ کیا، نشانہ بنایا، اس کے اوپر حملہ کیا اس نیت سے کہ جو حماس ہے اس کے جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ اس ہسپتال کے اندر موجود ہے، جو اسلحہ ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہے، اور انہوں نے اس کو نشانہ بنایا، لیکن جب نشانہ بنایا، جب توڑ پھوڑ کی، جب عام جو وہاں پر مریض تھے تو ان کی بھی موت ہو گئی، تو اس کے بی بی سی آپ کہتے ہیں کہ یعنی کہ جو فلسطینی شہری انہوں نے بتایا، بی بی سی کہہ رہا ہے کہ ٹھیک 1.5 گھنٹے بعد انہوں نے مطلب تب کی جو ویڈیوز تھی وہ بھی دکھائی، اور اس کے بعد انہوں نے مطلب ویڈیو جو ہے اس کے اوپر یہ سامنے جو ٹائم ہے وہ دکھایا کہ یہ اب فار ایگزامپل جو ٹائم ہے 6:30 ہو چکے ہیں پاکستانی ٹائم کے مطابق، وہ انہوں نے بتایا کہ فلاں وقت انہوں نے حملہ کیا تھا، اور 1.5 گھنٹے بعد ٹھیک ہم اس ہسپتال میں پہنچ چکے ہیں، اور انہوں نے مکمل مطلب دکھایا کہ یہاں پر کوئی ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ موجود نہیں ہے، یہاں پر کوئی اسلحہ جو ہے وہ موجود نہیں ہے، یعنی کہ ان کا جو پروپیگنڈا ہے اس کو مکمل طور پر انہوں نے ننگا کیا، جو اسرائیل ہے اس کو ننگا کیا، ان کا جو نظام ہے جو انہوں نے حملہ کیا اس کو مکمل طور پر جو ہے انہوں نے ننگا کیا۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ انہوں نے ویڈیوز دکھائی اس کو انہوں نے بذات خود ایڈٹ کیا، اپنے سے انہوں نے کچھ ایڈ کیا اور اس کو سوشل میڈیا پر انہوں نے وائرل کیا۔ تو اس کے بعد برازیل پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں نے کبھی بھی بچوں کو جنگ میں ترجیحی بنیادوں پر شکار ہونے کے بارے میں نہیں سنا، یعنی کہ جو بچے ہیں فلسطینی بچوں کے اوپر جو حملے کیے جا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ تاریخ میں نے کبھی ایسا نہیں سنا نہ پڑھا ہے۔ نمبر 2، انہوں نے کہا کہ جتنی خواتین اور بچوں کی موت ہوئی وہ کبھی کسی جنگ میں نہیں سنی، اسرائیلی فورسز جو ہیں وہ بے گناہ فلسطینیوں کو مار رہی ہے، یعنی کہ جو کچھ نسل کشی کی جا رہی ہے، خواتین کو نشانہ بنایا یا بچوں کو، 7,000 سے زائد جو تقریباً 7,000 سے زائد جو بچے ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں، خواتین جاں بحق ہو چکی ہیں، اور یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ کس قدر جو ظلم ہے وہ ہو رہا ہے۔ تو برازیل کے جو پریزیڈنٹ انہوں نے یہ بتا دیا، یعنی کہ وہ فلسطین کے حق میں کھڑے ہو گئے ہیں، حمایت کر دی ہے، اور اسرائیل جو ہے انہوں نے مطلب ان کی مذمت کی ہے کہ جو آپ ہٹ درمی جو آپ یہ بغیرتی کر رہے ہیں اس سے باز ہے۔ اس کے بعد اسپین جو ہے انہوں نے ایک مطالبہ کیا ہے، کسی مسلم ملک نے نہیں مطالبہ کیا، یہ غیر مسلم ملک ہے، اور جو برازیل پریزیڈنٹ وہ بھی غیر مسلم ہے، کافر ہیں، انہوں نے بھی مطلب بیان دیا۔ نمبر 2، اسپین نے مطالبہ کیا، غیر مسلم ملک ہے، انہوں نے مطالبہ کیا کہ اسرائیل پہ ہر طرح کے اسلحے کے خرید و فروخت پہ جو پابندی ہے وہ لگائی جائے، بہت بڑا ان کا مطالبہ ہے۔ پاکستانی ہیں، دیگر مسلم ملک ہیں، یہ مذمت کرتے ہیں، الفاظ کی حد تک مذمت کی اور غفلت کی نیند سو گئے، لیکن جو یہ اسپین نے مطالبہ کیا، جو برازیل نے بیان دیا، یہ ایک اچھا بیان دیا ہے، یعنی کہ امریکہ کو جو اسرائیل کے حمایتی ہیں ان کو ننگا کر کے رکھ دیا ہے۔ نمبر 2، اب آتے ہیں ٹاپک کی طرف کہ جو مجاہدین ہیں، حماس جو ہے اس نے پہلے ان کے مجاہدین آلریڈی اسرائیل میں موجود تھے، انہوں نے مزید جو مجاہدین ہیں وہ اسرائیل میں بھیج دیے ہیں، وہ داخل ہو چکے ہیں، اور جو کیمرے ہیں وہ کندھوں کے اوپر انہیں لگائے ہوئے ہیں، اور ویڈیوز ریکارڈ ہوتی ہیں جس طرح وہ ان کو واصل جہنم کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، تو وہ تمام تر جو ویڈیوز ہیں وہ ریکارڈ بھی ہوتی ہیں اور وہ سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہوتی ہیں، اور دیگر جو مجاہدین ہیں وہ اسرائیل میں داخل ہو چکے ہیں، یعنی کہ اب جو اسرائیل ہے اس کا ستیہ ناش ہو جائے گا، ملیا میٹ ہو جائے گا۔ اور یہ بھی کچھ اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں کہ جو اس امریکہ ہے
اٹلی ہے، دیگر جو کینیڈا ہے، دیگر ملک ہیں، وہ بھی اپنے جو بیانات ہیں واپس لے رہی ہیں اور اسرائیل کو یہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ آپ جو کر رہے ہیں اس سے باز آ جائیں. لیکن جو پرائم منسٹر ہیں اسرائیل کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اگر اس سے معذرت کر لیں تو یہی ہے کہ اسرائیل نے ہتھیار ڈال دیے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس سے باز نہیں آئیں گے. جو فلسطین ہے اس کا جو نقشہ ہے وہ ایک جو ہسٹری ہے دنیا کی اس سے ختم کریں گے. مطلب اس طرح وہ بھی باز نہیں آ رہے، لیکن جو حماس ہے، جو دیگر ملک ہیں، وہ بھی باز نہیں آ رہے. وہ بھی کہہ رہے ہیں ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اب یہ جو آنے والا وقت ہے یہ امپورٹنٹ ہے کہ کیا بنتا ہے کیا نہیں بنتا. اس حوالے سے قیمتی رائے سے کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے نئے بلاگ میں. تب تک اپنا اور اپنے ساتھ جڑے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.